अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहा जल्दी से ही वीडियो डाल दूं, आप खुश हो जाएंगे। तो आज आपको मैं सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम। तो सब खैरियत से होंगे मेरे बहन भाई, बहुत ही प्यारे। एक नया सब्सक्राइबर आया है, उसको मैं दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ उसका। और मैं आपको आज दिखाती हूँ, मेरे टमाटर 2 रेड हुए हैं, उनको करीब से जाके दिखा दूँ, बीच छुपे हुए हैं, ये देखें आप। तो वीडियो मैं बना रही हूँ, बीच में से किसी का फ़ोन आ रहा था तो वो नेट चला। एक तो यहाँ नेट की बड़ी बीमारी है, नेट चला जाता है, मेरी वीडियो पता ही नहीं चलता, मैं बोल ली जाती हूँ और वो आगे से ना जब देखती हूँ तो बंद हुआ होता है। तो आज मैं आपको वो आपने मुझे वाक़या जो कहा था आपको, वो मैं आज ज़रूर सुनाऊँगी आपको, आराम से बैठ के। आज मैं अपने तो पूछा है कि मेरी रूटीन क्या है। रूटीन तो अब किसी दिन मैं आपको पूरी वो करके दिखाऊंगी, वैसे ज़बानी में आपको बता देती हूँ। मैं सुबह सुबह उठती हूँ, फिर नमाज़ पढ़ती हूँ, फिर सो जाती हूँ। तो फिर उठ के मैं नाश्ता करती हूँ, फिर मैं खाना वगैरह हंडिया वगैरह पकाती हूँ, आटा गूंदती हूँ। फिर मैं शाम को फिर मैं बच्चे आते हैं स्कूल से, उनको खाना देती हूँ। फिर मेरी बेटी आती जॉब से, मेरा दामाद आता है, मेरा दामाद भी पेशावर का है, आता है फनकाना, वो डॉक्टर है। तो खाना रोटियां पकाती हूँ, उनको फिर खाना देती हूँ। वो बच्चे ही हैं सब मेरे, तो क्योंकि मैंने ही घर संभाला हुआ है। फिर किचन की भी सफाई मैं ही करती हूँ, मगर एक वो औरत रखी हुई है, गोरी है, वो सफाई करती है, सफाई आगे करती है। मगर आजकल छुट्टियों में गई थी, सफाइयाँ भी खुद करनी पड़ती हैं, हर काम घर का जो हमें खुद करना पड़ता है। तो आज कल से गार्डन को पानी लगाया हुआ है शावर के ज़रिए। तो बड़ा ही मज़ा आ रहा है, बड़ा अच्छा लग रहा है। तो आपका मैं दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, आप इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं। तो दूसरा ये कि बड़ा गार्डन जो यहाँ पे है, वो यहाँ पे सब्ज़ियाँ नहीं लग सकती, क्योंकि ये पथरीली ज़मीन है गार्डन की ना। यहाँ हालांकि ये इधर साइड में क्यारी है, मैंने पुदीना लगाया, टमाटर भी लग जाते हैं, पुदीना में बैंगन भी लग जाते हैं, गोभी भी लग जाती है। मगर मसला ये कि मिलने का, यहाँ चीज़ें मिलें तो फिर तो इंसान लगा ही लेता है। तो मुश्किल से मिलती हैं पनीरियाँ वगैरह। तो टमाटर तो मैं गमलों में लगा लेती हूँ। पिछले साल मैंने इधर बड़ी कोशिश की मिर्चें लगाने की, मगर पौधे होते हैं मगर मिर्चें 1-2 लग जाती हैं बस। तो दूसरा आज मैं आपको वाक़या सुना देती हूँ। आज से 20 साल पहले मैंने एक इस्लामी किताब में एक वाक़या पढ़ा था, तो वो आज मैं सुनाती हूँ आपको। अल्लाह करे कि ये वाक़या मैं सुनाऊँ, पूरा सुना सकूँ और नेट ना जाए। तो वाक़या ये है कि पाकिस्तान में वो लोग रहते थे, फैमिली रहती थी। तो माँ थी और एक ही एक बेटा था उनका, और बाप भी फौत हो चुका था। तो वो ना बाहर आ गया, अपनी बीवी बच्चों को लेके बाहर आ गया। कुछ देर तो उसने पहले अपनी माँ को पैसे वगैरह भेजता रहा, ख्याल रखा। मगर फिर बस अल्लाह ताला ने उसको इतनी तरक्की दी, इतनी तरक्की दी कि वो पीछे से बिल्कुल ही माँ को भूल गया। तो ऐसा काफ़ी तरक्की हुई, काफ़ी पैसा उसने कमाया, बनाया, किया, मगर माँ को बिल्कुल उसने बिल्कुल ही अलहदा छोड़ दिया, अकेला छोड़ दिया। कोई ख़बर नहीं, कोई चीज़ नहीं। माँ इतनी नेक औरत थी, वो पीछे से अपने बेटे के लिए दुआएं करती रही। अचानक ऐसा हुआ कि माँ बीमार हुई और वो फौत हो गई। और बेटे को किसी ने मसलन कोई इतला नहीं थी, पीछे से लोगों ने उसे दफना दिया और घर को ताला बाहर से लगा दिया। ये मैं कोई ख़ुद अपने आप से स्टोरी नहीं आपको सुना रही, कहानी नहीं सुना रही, ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है। ये उस आदमी ने ख़ुद लिखा, दिया सारा वाक़या कि ये मेरा वाक़या छुपवाएं और लोगों को समझ आए बात की, इस चीज़ की। तो वो ऐसा सच अल्लाह ताला का क्या हुआ, जब उसकी माँ फौत हुई तो उधर से बेटे के क्या पहले बीवी बीमार हुई, तो वो दूसरा फौत हो गई, बीवी फौत हो गई। फिर क्या हुआ कि बच्चे भी इसी तरह
گے، اس کا پھر کیا ہوا کہ سارا جو کاروبار تھا وہ یکدم تباہ و برباد ہو گیا، بالکل فقیر ہو گیا، خود بھی وہ غم سے بیمار ہو گیا، اتنے حالات خراب ہوئے کہ اس کو واپس آنا پڑا پاکستان۔ جب وہ پاکستان واپس آیا تو اپنے گھر کے پاس آیا تو دیکھا تو تالا لگا ہے، ہمسایوں سے پوچھنے لگا کہ تالا کیوں لگا ہے میرے گھر کو، تو کہنے لگا تو تمہاری ماں تو تمہیں یاد کر کر کے بہت یاد کرتی تھی، تو وہ تو اس دنیا میں اب نہیں ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ اس کی قبر ادھر ہے۔ آپ یقین مانیں اب اس پہ اوپر جو ہوا اثر کہ میں کچھ نہیں بتا سکتی، اتنا رویا ماں کی قبر پہ گیا اور معافیاں مانگے کہ ماں مجھے معاف کر دو، ماں مجھے معاف کر دو۔ اصل بات یہ ہے کہ جتنی دیر اس کی ماں دعائیں کرتی رہی اتنی دیر اللہ تعالیٰ نے اس کو رزق دیا، اولاد دی، ہر چیز دی، مگر جب ماں وفات پا چکی تو اس کی ہر چیز ہی ختم ہو گئی، دعائیں ختم ہو گئی اور چیزیں بھی، کیونکہ اس نے لاپرواہی کی نا، اس نے خیال نہ رکھا۔ اصل وجہ یہ کہ وہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں نے اپنی ماں کا خیال نہیں رکھا اور میں تباہ اور برباد ہو گیا۔ اگر میں اپنی ماں کا خیال رکھتا تو میرے ساتھ ایسا نہ ہوتا۔ یہ ہے سچا واقعہ۔ تو آپ یہ شیئر ضرور کریں، جو بھی آپ کے دوست احباب ہیں شیئر کریں تاکہ وہ اپنے ماں باپ کا ہمیشہ خیال رکھیں، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھیں، ان بچوں کی طرح ان سے پیار کریں، ان کی عزت کریں۔ 4 دن کی زندگی ہوتی ہے، کون سا واپس آنا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں بہنوں، ہمیشہ ماں کو باپ کو پھولوں کی طرح رکھو۔ جب وہ آپ کے محتاج ہو جائیں تو آپ ان کو خدا کے لیے پھولوں کی طرح رکھیں۔ انہوں نے آپ کو کس طرح پالا ہے، اپنا کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ماں باپ نے اپنے پیٹ کو بھوکا رکھ کے اپنی اولاد کو پالا ہے، خود نہیں کھایا اور بچوں کے منہ میں نوالے ڈالے ہیں۔ سوچو ذرا اے لوگوں، سوچو ذرا، قدر کرو بزرگوں کی، عزت کرو بزرگوں کی، اللہ تعالیٰ تمہیں ہر چیز سے نوازے گا۔ بربادی کی طرف نہ جاؤ۔ تو ایک تو یہاں ہمارے ملک پاکستان میں تو یہاں تو ایسی چیز نہیں ہے، پاکستان میں زیادہ ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق پیدا کی ہے، ہندو پیدا کیے ہیں، مسلمان ہیں، ہندو ہیں، کون یہودی ہیں، کون سی قومیں ہیں جس دنیا میں نہیں ہیں، سب کو اللہ نے ہی پیدا کیا ہے نا۔ سوچیں ذرا کیوں پیدا کیا ہے، یہ بھی سوچیں۔ اللہ تعالیٰ یہ نہ سمجھے کہ مسلمانوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، یہ جو 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں سب کی قبول ہوتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ میں ہوں، ان کو پتہ چلے کہ میرا وجود ہے۔ اس کا در بیچ میں وہ بار بار آ جاتا ہے مصیبت۔ تو میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ ہر ایک کی دعا قبول کرتا ہے، آپ آزما کے دیکھ لیں۔ جو انسان سچے دل سے دعا کرتا ہے اس کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اس کا دل ایسے درد سے بھر جاتا ہے جب وہ سچے دل سے دعا کرتا ہے نا، یہ نہیں کہ یا اللہ مجھے گھر دے دے، یا اللہ مجھے یہ کر دو، وہ نہیں۔ آپ کا دل درد سے، دکھ سے آپ کا رونا نکلے گا جب آپ کی دعا قبول ہو رہی ہوگی۔ سچے دل سے دعا کریں، دیکھیں آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ تو کبھی کسی مذہب کو برا نہ کہیں، میں کبھی کسی مذہب سے نفرت نہیں کرتی، ہر ایک مذہب سے میں پیار کرتی ہوں۔ مسلمان کا فرض ہی یہ ہے کہ وہ ہر مذہب کی عزت کرے، یہ مسلمان ہے۔ نفرت نہ کسی سے نفرت کرے، سب سے محبت کریں۔ اور مسلمان یہ ہے، اسلام یہ ہے، اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ قتل و غارت کریں، یہ ہے فلانا ہے، یہ ہے وہ۔ میں دیکھ رہی ہوں، خبریں بھی سنتی ہوں، شیعوں کے ساتھ برا ہو رہا ہے، دوسری مذہبوں کے ساتھ برا کر رہے ہیں۔
کیا ملتا ہے آپ لوگوں کو ایسے کرنے سے؟ کچھ نہیں ملتا، بلا گناہ گار آپ ہوتے ہیں۔ اسلام میں یہ تھا، نبی پیغمبر کے زمانے میں یہ تھا کہ کسی کافر کو مارنے لگے تھے یا یہودی کو کرنے لگے تھے تو وہ کلمہ پڑھ لیتا تھا، اس کو چھوڑ دیتے تھے۔ یہ ہے اسلام، چاہے وہ سچے دل سے کرتا تھا چاہے وہ جھوٹے دل سے کرتا تھا۔ اسلام جو ہے نا وہ یہ چیز ہے، تو سب کو اسلام پہ چلنا چاہیے۔ تو ایسی نفرتیں نہ پھیلائیں، نہ کسی کے مذہب کو برا کہیں، اپنے پہ دھیان دیں کہ ہم کیا ہیں، ہم کس قسم کے لوگ ہیں۔ آپ اگر ہر ایک سے پیار کریں گے نا، وہ بھی ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگ دیکھیں